بت پرست اپنے بت کو یاد کیا کرتا تھا، یا سنم یا سنم یا سنم یا سنم. 70 سال گزر گئے، ایک دفعہ اس کے منہ سے غلطی سے زبان پھسل گئی، یا سمد یا سمد. تو اللہ نے کہا لبیک یا عبدی لبیک، اے ہے لبیک یا عبدی لبیک. فرشتوں نے کہا اے اللہ یہ تو تجھے جانتا ہی نہیں، غلطی سے کہہ گیا. اللہ نے کہا 70 سال سے انتظار کر رہا تھا کہ کبھی مجھے پکارے. ہم اللہ کو نہیں جانتے اللہ کون ہے. کتنے آسانی سے لوگ کہتے ہیں جی جھوٹ کے بغیر تو کام نہیں چلتا. وہ کہہ رہا لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت. 100 آرام سے کہا جی جھوٹ کے بغیر تو کام نہیں چلتا ہے. کہہ رہا لعنت اللہ علی الظالمین، ظالم پر اللہ کی لعنت. ایک چھوٹی سی ریڈ لائٹ پر ساری گاڑیاں کھڑی ہو جاتی، میرا رب ریڈ لائٹ ڈال رہا ہے. لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. یہ سب کہہ رہے ہیں جھوٹ کے بغیر تو کم ہی نہیں بنتا، جھوٹ کے بغیر تو کام ہی نہیں چلتا. ظالم پر اللہ کی لعنت، اللہ کی لعنت. میری ساری عدالتیں ظلم و ستم کا مرکز بن چکی، میرے عوام ظالم، میرا غریب ظالم. میرا صرف مالدار ظالم نہیں، میرا غریب بھی ظالم ہے. ایک آدمی جرم کرتا ہے، 5 بے گناہوں کو اس میں ایف آئی آر کٹواتے. پولیس کا ظلم ہے، عوام کا ظلم ہے، وکیل کا ظلم ہے، جج کا. جس ملک میں جج کے قلم کی قیمت لگائی جا سکے وہ ملک باقی ہے، یہی بہت غنیمت. بجلی کوئی نہیں تھے، پکھے کوئی نہیں تھے، گیس کوئی نہیں. شکر کرو کہ تم موجود ہو، پرندہ آسمان کی بجلیاں وہ گر پڑتی، زمین تھر تھرا جاتی، کپ کپا جاتی، زیر و زبر ہو جاتا ہے کائناتی نظام جب ظلم ہوتا ہے. ظلم جب ظلم ہوتا ہے کہ جس قوم میں 3 برائیاں آ جائیں انہیں عزت نہیں مل سکتی. ایک ظلم، ایک جھوٹ اور ایک دھوکا، یہ ساری برائیاں 3 برائیوں میں آ کے جمع ہو جاتی. ظلم، جھوٹ، دھوکا. جس قوم میں 3 اشائیاں ہوں گی انہیں دنیا کی کوئی طاقت نہیں گرا سکتی، نہ ان سے عزت چھین سکتی ہے، نہ ان کا اقتدار چھن سکتا ہے. عدل، سچائی اور دیانت. عدل، سچائی اور دیانت. میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ کہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ مسلمان بخیل ہو سکتا ہے؟ کنجوز ہاں ہو سکتا. یا رسول اللہ کیا مسلمان جھوٹ بول سکتا ہے؟ کہ نہیں جھوٹ نہیں بول سکتا. آپ نے کہا میرا امتی ہر عیب کر سکتا ہے، انسان ہے، دو نہیں کرے گا، ایک جھوٹ نہیں بولے گا، ایک دھوکا نہیں دے گا. ایک جھوٹ نہیں بولے گا، ایک دھوکا نہیں دے گا. ہر عیب کی توقع رکھتا ہوں لیکن جھوٹ اور دھوکا اس کی توقع نہیں رکھتا. من غش فلیس منا، جس نے دھوکا دیا میری امت سے نکل گیا. جس نے نماز نہیں پڑھی میری امت سے نکل گیا، یہ نہیں فرمایا. جس نے روزہ چھوڑ دیا میری امت سے نکل گیا، یہ نہیں فرمایا. جس نے دھوکا دیا میری امت سے نکل گیا، میری امت سے نکل گیا. من غش فلیس منا، ہم میں سے وہ نہیں ہے جس نے دھوکا دیا، ہم میں سے نہیں ہے.